السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. ناظرین کرام، ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے ہمارے اس پروگرام تقرب الہی میں. پچھلی نشست میں اپنی بات ہوئی تھی کہ نماز سب سے بڑا ذریعہ ہے اللہ رب العالمین کی قربت کا. ہم اسی کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کے نزدیک پہنچ سکتے ہیں، اللہ رب العالمین کو خوش کر سکتے ہیں. اب آئیے، جب یہ بات ثابت ہو گئی کہ اللہ کی قربت کا سب سے بڑا ذریعہ نماز ہے، تو نماز کی کیا اہمیت ہے، ذرا اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. کیونکہ جب تک ہم نماز کی اہمیت کو نہیں جانیں گے، یقیناً ہمارے دلوں میں نماز سے محبت نہیں پیدا ہو سکتی ہے، نماز سے الفت نہیں پیدا ہو سکتی ہے. اور جب نماز سے ہی محبت نہ ہوگی تو ہم نمازی نہیں بن سکتے ہیں. قرآن کریم کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ نماز کی اتنی اہمیت کہ اللہ رب العالمین نے تقریباً 109 جگہوں پر اللہ نے اقیم الصلاۃ کہا ہے، جس سے نماز کی اہمیت واضح ہو جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار اہمیتیں نماز کی بتائی ہیں. ارشاد کے مطابق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات سے چند احادیث میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آپ اندازہ لگائیں کہ نماز کی کتنی بڑی اہمیت ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں: میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا: ای الاعمال احب الی اللہ. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پسندیدہ عمل اللہ کے ہاں کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا: الصلاۃ علی وقتہا. اے صحابی، وقت پر نماز کو پڑھنا، وقت پر نماز کو قائم کرنا، وقت پر نماز کو ادا کرنا، یہی سب سے بہترین عمل ہے، یہی سب سے محبوب عمل ہے، یہی سب سے پسندیدہ عمل ہے. قلت ثم ایو. صحابی نے پھر کہا: اے اللہ کے رسول، اس کے بعد آپ نے کہا: بر الوالدین، اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا. یہ دوسرے نمبر پہ اللہ کے رسول نے کہا. پھر کہا: ثم قلت ایو. پھر کون سا عمل؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: الجہاد فی سبیل اللہ. اللہ کے راستے میں کوشش کرنا، محنت کرنا، اللہ کے دین کے لیے جد و جہد کرنا، یہ سب سے بہترین عمل ہے اللہ کے ہاں. آپ اندازہ لگائیں اس حدیث سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اہمیت کو واضح کرتے ہوئے بتایا کہ سب سے پسندیدہ عمل اللہ کے ہاں یہ ہے کہ آدمی نماز کے وقت نماز کو ادا کرے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، معاشرے کی حالت، ساری چیزوں کو ہم وقت پر کرتے ہیں، ٹائم پہ کرتے ہیں، لیکن جب نماز کی باری آتی ہے تو ہم اپنے من کے مطابق، اپنی چاہت کے مطابق، اپنی مرضی کے مطابق کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ناظرین کرام، اندازہ لگائیں کہ سب سے محبوب عمل اللہ کو تو یہ ہے کہ وقت پر ہم نماز ادا کریں، لیکن ہماری حالت کیا ہے کہ ہم ساری چیزوں کو وقت پر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن نماز یا تو نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں، یا اگر کچھ لوگ نماز ادا بھی کرتے ہیں تو وقت کی پابندی نہیں. نماز تو پڑھتے ہیں لیکن جماعت پانے کی دل میں چاہت اور لگن نہیں ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بڑی اہمیت بتائی. آئیے ایک دوسری حدیث پیش کرتا ہوں تاکہ آپ کے دل میں اچھی طریقے سے نماز کی اہمیت بیٹھ جائے. ایک دوسری حدیث ہم دیکھتے ہیں، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک صحابی جن کو ہم معاذ ابن جبل، اور اسی طریقے سے دوسری روایت میں ہے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملک یمن کی طرف روانہ کر رہے ہیں. ملک یمن جہاں یہودی تھے، جہاں عیسائی تھے،
جہاں اسلام کو چھوڑ کر دوسرے دھرم کے ماننے والے لوگ موجود تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کے لیے، دین کی بات پہنچانے کے لیے صحابی کو روانہ کرتے ہوئے نصیحت کیا۔ کیا نصیحت کیا؟ کہا آپ اہل یمن کی طرف جا رہے ہیں، وہ یہودی ہیں، سب سے پہلے انہیں کلمہ شہادت، کلمہ توحید بتانا۔ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَٰلِكَ، اگر کلمہ توحید کا اقرار کر لیں تو ان کو بتانا اللہ رب العالمین نے تمہارے اوپر دن رات میں پانچ وقت کی نماز کو فرض قرار دیا ہے۔ اللہ نے پانچ وقت کی نماز فرض قرار دیا ہے، اگر وہ مان جائیں، اگر وہ اس بات کی اطاعت کر، اگر یہ بات وہ مان لیں، پھر ان کو زکوٰۃ کے بارے میں اور اسلام کے دوسری چیزوں کے بارے میں بتانا۔ اندازہ لگائیے اس حدیث سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح صحابی سے وضاحت کر دی کہ مسلمان ہونے کے بعد، کلمہ پڑھنے کے بعد سب سے اہم چیز، سب سے اہمیت کے حامل اگر کوئی چیز ہے تو وہ نماز ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو تلقین کی کہ پہلے کلمہ توحید کا اقرار کرانا، پہلے انہیں مسلمان بنانا، پہلے انہیں توحید کی دعوت دینا، اس کے بعد جب تمہاری بات مان لیں تو فوراً انہیں نماز کا حکم دینا۔ ایک اور حدیث دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اہمیت کتنے واضح انداز میں ہمیں بتایا ہے، لیکن افسوس ان ساری اہمیتوں کو چھوڑ کر کے ہم کہاں جا رہے ہیں۔ صحیح بخاری اور مسلم کے حوالے سے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بنی علیہ السلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان۔ بنی الاسلام علی خمس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے۔ اللہ اکبر، واضح کر دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہمیت کو کہ جس طرح مکان ہم بناتے ہیں اس کی بنیاد اگر ہم مضبوط نہ کریں تو ہمارا مکان بیکار ہے، ہماری بنیاد سب کے سب بیکار ہو جائیں گی، ہماری عمارت سب کے سب بیکار ہو جائے گی۔ ایسے ہی اگر ہم ان پانچ بنیادی چیزوں پر عمل نہیں کریں گے تو ہماری ساری چیزیں بیکار ہو جائیں گی۔ وہ کیا ہے پانچ چیزیں؟ اللہ کے رسول نے پہلی چیز کہا شہادت اللہ الہ الا اللہ، کلمہ توحید کا اقرار کرنا۔ دوسری چیز اقام الصلاۃ، نماز کو قائم کرنا۔ اندازہ لگائیے اس حدیث میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا کہ مسلمان ہونے کے بعد، کلمہ پڑھ لینے کے بعد، کلمے کا اقرار کر لینے کے بعد ایک مسلمان پہ لازم اور ضروری ہے کہ وہ نماز کو قائم کرے، نماز کو پڑھے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کا ذکر کیا، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے روزے کا ذکر کیا، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ، بیت اللہ، اللہ کے گھر کے حج کے بارے میں بتایا ہے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس حدیث سے بھی پتا چلا کہ نماز کی بہت بڑی اہمیت ہے، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ توحید کے بعد اس کو رکھا ہے۔ ایک اور حدیث ہم دیکھتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار حدیثیں ہیں، ان حدیثوں سے میں آپ کے ذہن اور دل میں یہ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کے ذہن میں، آپ کے دل و دماغ میں نماز کی محبت، نماز کی اہمیت بیٹھ جائے تاکہ آپ اپنے آپ کو نمازی بنا لیں۔ طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہے، کہتے ہیں جاء رجل من اہل نجد سائر الراس یسمع دوی صوته ولا یفقہ ما یقول حتی دنا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فإذا ہوا یسأل عن الاسلام۔ طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نجد کا رہنے والا ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچتا ہے، اور اس کے پہنچنے کا طریقہ یہ تھا، دور سے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کر رہا ہے، اس کے بھنبناہٹ کی آواز تو آ رہی ہے لیکن وہ کیا پوچھ رہا ہے ابھی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔
حتی دنا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب ہو گیا۔ فَإِذَا هُوَ يَسْأَلُ عَنِ الْإِسْلَامِ، جب قریب ہوا تو اس کی بات سمجھ میں آئی کہ وہ اسلام کے بارے میں سوال کر رہا ہے۔ اسلام کے بارے میں، اسلام کیا ہے، مسلمان کس کو کہتے ہیں، اسلام میں کیا کیا چیزیں کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے، اس بارے میں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنا چاہتا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، خمس صلوات فی کل یوم و لیلہ، اے وہ شخص جو اسلام کے بارے میں سوال کر رہا ہے، اے صحابی اسلام کے بارے میں پوچھ رہے ہو، سنو، اسلام دن رات ملا کے پانچ وقت کی نمازیں ادا کرنا ہے۔ اللہ کے رسول، حل علی غیرہن، کیا اس کے علاوہ اور بھی کوئی نماز ہے؟ اللہ کے رسول، پانچ وقت کی نماز ادا کر لوں گا، لیکن کیا اس کے علاوہ اور بھی ہے؟ آپ نے کہا، ہاں، اگر تو چاہے تو نفلی نماز ادا کر سکتا ہے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے روزے کے بارے میں بتایا، پھر زکوٰۃ کے بارے میں اسے بتایا۔ فلما ادبر الرجل، آدمی جانے لگا، اللہ کے نبی سے بات ہو گئی، نبی نے اسلام اور مسلمان کی پہچان بتا دی، جانے لگا۔ کیا کہا؟ فلما ادبر الرجل قال والله لا ازید علی هذا ولا انقص، کہا اللہ کی قسم میں نہ اس میں کمی کروں گا نہ زیادتی کروں گا۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے جو آپ سے پوچھا ہے اس میں کمی اور زیادتی نہیں کروں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، افلح ان صدقہ، اگر تم سچ بول رہے ہو، اگر تم سچ کہہ رہے ہو تو میں کامیابی کی گارنٹی دیتا ہوں، کامیابی کی ضمانت دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، اندازہ لگائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح، اللہ کے رسول نے وضاحت کر دی کہ اسلام اور مسلمان کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے کہ نماز کو وہ قائم کرے، پانچ وقت کی نماز کے ساتھ ساتھ نفلی نمازوں کو ادا کرے۔ یہ اس حدیث میں ہمیں بتایا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی، صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی بیعت کرنے آتا تھا، یعنی مسلمان ہونے آتا تھا، یعنی توحید کا اقرار کرنے آتا تھا، یعنی یہ اسلام کو قبول کرنے کے لیے آتا تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کرتے تھے۔ اور بیعت میں کیا وعدہ لیتے تھے؟ یہ وعدہ ہوتا تھا، اقام الصلاۃ، یہ وعدہ کرو کہ آج سے مسلمان ہو گئے ہو، آج سے اسلام قبول کر لیے ہو، اب نماز کو نہیں چھوڑو گے، نماز ہمیشہ تمہیں قائم کرنا ہے۔ اللہ اکبر، اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اہمیت کو کتنے واضح انداز میں بتا دیا ہے۔ صحیح بخاری کے اندر ہے، اسود مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال کرتے ہیں، اسود پوچھتے ہیں، اے مائی عائشہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے ازواج مطہرات میں ہوتے ہیں، جب اپنے بیوی بچوں میں ہوتے ہیں، جب اپنے فیملی میں ہوتے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے ہیں؟ بہت اہم سوال، بہت پیارا سوال، اللہ کے رسول اپنے اہل و عیال کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ سوال ہو رہا ہے نبی کی ایک چہیتی بیوی سے۔ نبی کی چہیتی بیوی نے کہا، کان فی مسن اہلہ، اللہ کے رسول اپنی فیملی کے ساتھ، اپنی بیویوں کے ساتھ گھر میں بیٹھ کے گھر کے کام کاج کیا کرتے تھے، گھر کے کام کاج میں ہاتھ بٹایا کرتے تھے، اگر ضرورت ہے سبزی کاٹنے کی سبزی کاٹا کرتے تھے، ضرورت ہے آٹا گودھنے کی آٹا گودھا کرتے تھے، ضرورت ہے گھر میں کسی مدد کی، اللہ کے رسول اپنی بیویوں کی مدد کر دیا کرتے تھے۔ اس کے بعد کہا، فَإِذَا حَضَرَتِ الصَّلَاةُ قَامَا، فَإِذَا حَضَرَتِ الصَّلَاةُ قَامَا، کہا لیکن نماز جب اذان ہوتی تھی، لیکن جب اذان ہوتی تھی، اذان کے کلمات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں پڑھتے تھے، اللہ کے رسول فوراً اٹھ جایا کرتے تھے۔ اس سے بھی پتا چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں نماز کی کتنی بڑی اہمیت تھی۔
کتنی بڑی اہمیت تھی آپ اندازہ لگائیں۔ ناظرین کرام، روز ڈیلی اذان ہوتی ہے، ہم اپنے کانوں سے سنتے ہیں، لیکن کبھی ہم غور و فکر کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں۔ ایک مؤذن نماز کی اہمیت ہمیں بتاتا ہے روز ڈیلی اذان میں، کیسے؟ ذرا سمجھنے کی کوشش کریں کہ ایک مؤذن کس طرح نماز کی اہمیت پانچ بار چلا کر کے، پانچ بار بلند آواز سے کہتا ہے، وہ کس طرح؟ آؤ ہم آپ کو سمجھاتے ہیں۔ مؤذن اپنے کلمات کی شروعات کرتا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ پھر اشہد ان لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی بھی حقیقی معبود نہیں۔ اس کے بعد اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ اس کے بعد حی علی الصلاح، آئیے نماز کی طرف، آئیے نماز کی طرف، دعوت دے رہا ہے، آپ کو بلا رہا ہے۔ پھر کہا حی علی الفلاح، آئیے کامیابی کی طرف، آئیے کامیابی کی طرف۔ اس کے بعد اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی بھی حقیقی معبود نہیں ہے۔ سوال یہ ہے، سمجھنا یہ ہے کہ مؤذن شروع میں جو چار مرتبہ اللہ اکبر کے کلمات کہا تھا، پھر حی علی الفلاح کے بعد دو بار کیوں دہرا رہا ہے؟ مؤذن نے شروع میں کہا تھا اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں، پھر آخر میں کیوں دہرا رہا ہے؟ محدثین نے، علماء نے، مفکرین نے اس سلسلے میں لکھا ہے کہ اس کی حکمت یہی ہے کہ ایک مؤذن یہ کہنا چاہتا ہے کہ نماز کی اتنی بڑی اہمیت ہے، نماز کا اتنا بڑا مقام ہے کہ ہم اگر نماز پڑھیں گے تو فائدہ ہمارا ہوگا، ہم نماز قائم کریں گے تو ہر حال میں فائدہ ہمارا ہی ہوگا، ورنہ نماز، مؤذن یہ کہنا چاہتا ہے، مؤذن یہ بتانا چاہتا ہے کہ لوگو نماز پڑھو، کامیابی مل جائے گی۔ بہت بڑی اہمیت کے حامل ہے یہ چیز کہ آپ نماز قائم کرو، اگر نماز نہیں پڑھو گے، اللہ اکبر اللہ اکبر، میں نے شروع میں بھی بتا دیا تھا اللہ سب سے بڑا ہے، اب پھر بتا رہا ہوں کہ اللہ سب سے بڑا ہے۔ نماز پڑھنے سے نہ پڑھنے سے اللہ کی ملکیت میں، اللہ کے مالک الملک ہونے میں، اللہ کے مالک الملک ہونے میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اندازہ لگائیے آپ، روز ڈیلی ہم سنتے ہیں لیکن سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اہمیت کا ذکر کرتے ہوئے ہمیں یہ بھی بتا دیا کہ جب ہم مرنے کے بعد سب سے پہلے اللہ سے ملاقات کریں گے، اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے، تو وہاں سب سے پہلے اللہ نماز کے بارے میں پوچھے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله الصلاة، لوگو کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین ہم سے سب سے پہلے حقوق اللہ میں نماز کے بارے میں سوال کرے گا، نماز کے بارے میں پوچھ تاچھ کرے گا۔ آگے حدیث کے الفاظ ہے، اگر نماز ٹھیک ٹھاک ہے تو افلح و انجح، کامیاب کامران ہو جائیں گے، اور اگر نماز میں گڑبڑی ہے تو یقین مانیے آپ کی نماز ہی گڑبڑ ہے، بے نمازی آپ ہیں، نماز کی اہمیت نہیں سمجھ رہے ہیں، آپ نمازی نہیں بن رہے ہیں، اور خواب و خسر وہ ناکام ہو جائے گا۔ پتا چلا کہ نماز کی اہمیت اتنی بڑی ہے، اتنی بڑی ہے کہ پوری کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار اللہ کے رسول نے اسی پر رکھ دیا ہے۔ اندازہ لگائیے، کامیابی چاہیے یا ناکامیابی چاہیے، اندازہ لگائیے، رب العالمین کی قربت چاہیے یا اللہ رب العالمین کی نفرت چاہیے، آپ کے ہاتھ میں فیصلہ ہے۔ آپ غور کر لیں، ہمیں چاہیے کیا؟
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہمیت کو بتاتے ہوئے یہ بھی بتایا کہ غور کرو، اندازہ لگاؤ کہ نماز ایک ایسی چیز ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ اکبر، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، من حافظ علیہا کانت لہ نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامہ۔ نماز کی اتنی بڑی اہمیت، مسلمانوں غور سے سن لو، غور سے سن لو کتنی بڑی اہمیت ہے نماز کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من حافظ علیہا کانت لہ نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامہ۔ جس نے نماز ادا کی، نماز پڑھی، برابر نماز کو ادا کیا، مکمل شروط اور ارکان کے ساتھ، خشوع اور خضوع کے ساتھ، نبی کے طریقے پر، اس کے لیے روشنی ہوگی کل قیامت کے دن۔ بتائیے کون نہیں چاہتا ہے کل قیامت کے دن وہ پل صراط جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نہایت تاریک جگہ ہے، اس تاریک جگہ سے ہم سب کو گزرنا ہوگا، ایسے موقع پر روشنی کی ضرورت پڑے گی، بغیر روشنی کے ہم اس پل صراط سے نہیں گزر سکیں گے۔ وہ روشنی اللہ کے رسول نے کہا آپ کو نماز پڑھنے سے، نماز قائم کرنے سے ملے گی۔ اسی طریقے سے نماز کی اتنی بڑی اہمیت کل قیامت کے دن یہ آپ کے لیے بطور دلیل کے ہوگی، برہان ہوگی، یہ دلیل ہوگی اس بات پر کہ آپ سچے اسلام والے تھے، اور نجات یوم القیامہ، کل قیامت کے دن نجات کا ذریعہ بھی نماز بنے گی۔ اندازہ لگائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے واضح انداز میں نماز کی اہمیت کو واضح کر دیا ہے۔ افسوس آج کتنے مسلمان ایسے ہیں جو کہہ رہے ہیں ہمیں روشنی نہیں چاہیے پل صراط پر، جتنے مسلمان ہیں جو کہہ رہے ہیں ہمیں دلیل نہیں بننا ہے، ہمیں دلیل نہیں چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں قیامت کے دن، ہمیں نجات نہیں چاہیے۔ اس کے برخلاف اگر ہم دیکھیں، یہ تو نمازی کے لیے بشارت ہے، لیکن اگر ہم نے نماز ادا نہ کی، اس کے خلاف ہم دیکھیں اگر بے نمازی ہیں تو کیا حالت ہوگی؟ کہا اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا ہے، لا برہان لا نورا ولا برہانا ولا نجاتا وکان یوم القیامہ مع فرعون وحامانا وابی بن خلف رواہ مسند احمد۔ مسند احمد کی روایت، کہا اگر نماز نہیں پڑھتا ہے، نماز کی اہمیت کو نہیں سمجھ رہا ہے، نمازی نہیں ہے، تو اسے پل صراط پہ روشنی نہیں ملے گی، نماز اس کے لیے دلیل نہیں بنے گی، اسی طریقے سے وہ کل قیامت کے دن نجات نہیں پائے گا۔ اور فرعون کے ساتھ، اور قارون کے ساتھ، حامان کے ساتھ، ابی ابن خلف کے ساتھ، یہ جو بڑے بڑے دشمن تھے اسلام کے، یہ جو اللہ کے دشمن تھے، جو جہنمیوں کے سردار ہوں گے، بے نمازی کل قیامت کے دن انہیں کے پیچھے پیچھے ہوگا۔ ناظرین کرام، اندازہ لگائیں نماز کی کتنی بڑی اہمیت ہے۔ اب وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ مزید میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھوں، انشاءاللہ اب ہماری ملاقات اگلی نشست میں ہوگی جس میں نماز کی فضیلت اور اہمیت میں بیان کروں گا۔ فی الحال وقت اس بات کی اجازت نہیں دے رہا ہے کہ میں اپنی بات کو آگے بڑھاؤں، انشاءاللہ اگلی نشست میں نماز پڑھنے والوں کے فوائد کیا ہیں، اور اسی طریقے سے بے نمازیوں کے تعلق سے وعیدیں کیا ہے، یہ بات میں اگلی نشست میں رکھوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔